अक्टूबर के आखिर में जस्टिस रिटायर्ड राना शमीम अमेरिका गए। वापसी पर लंदन में नवाज शरीफ से मुलाकात की। शहजाद अकबर का दावा, कहा लंदन में बैठकर तमाम मंसूबा साजी की गई। बयान हल्फी में जिस फैमिली का जिक्र किया गया उनके 2 लोग भी लंदन गए। जस्टिस रिटायर्ड राना शमीम पीसीओ जज रहे हैं। हैरत है, नवाज शरीफ को आज पीसीओ जज का सहारा लेना पड़ा। शहबाज शरीफ ने राना शमीम के बेटे को एडवोकेट जनरल पंजाब लगाया। मरियम नवाज का केस जब भी लगता है अदलिया को बराह रास्त टारगेट किया जाता है। नून लीग इससे पहले भी अदलिया पर हमला आवर हो चुकी है, जिसमें शरीफ बरादरान को कोई सजा नहीं दी गई। जिस अखबार ने खबर लगाई उन्होंने भी सहाफती जिम्मेदारी अदा नहीं की। ख्वाजा आसिफ ने हाई कोर्ट का नाम लेकर आला अदलिया की तौहीन की है। नोटिस लिया जाना चाहिए। साकिब निसार ने नवाज शरीफ, मरियम नवाज को जमानत देने से मना किया। गिलगित में मेरे साथ बाग में बैठकर चाय पीते हुए एक जज को फोन पर हिदायत दी थी कि इंतखाबात से पहले जमानत नहीं देनी। साबिक चीफ जस्टिस गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम के इल्जाम सामने आ गए। राना शमीम ने अपना हल्फनामा लंदन में नोटराइज कराया। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार ने राना शमीम के इल्जाम की तरदीद कर दी। मकामी अखबार की खबर को हकाइक के मुनाफी करार दे दिया। कहा राना शमीम ने बतौर चीफ जज तौसी मांगी थी, मंजूर ना करने पर शिकवा किया कि मेरी ऑब्जर्वेशन से उन्हें तौसी ना मिल सकी। राना शमीम के सफ़ेद झूठ पर क्या जवाब दूं? मुमकिन नहीं अपने खिलाफ चलने वाली खबरों की वजाहतें देता फिरूं। राना शमीम की सियासी वाबस्तगी चेक कर लें, तमाम सवालों के जवाब मिल जाएंगे। जस्टिस रिटायर्ड राना शमीम कहते हैं अपने हल्फनामे पर कायम हूँ। साकिब निसार के पास मुझे एक्सटेंशन देने का इख्तियार ही नहीं था। साबिक जज के बयान हल्फी की कौमी असम्बली में भी गूंज। ख्वाजा आसिफ ने कहा अदालतें अपना एहतराम करें ना करें, मैं ज़रूर करूँगा। मुल्क में क्या हो रहा है, अंधे बहरे बनकर नहीं रह सकते। 3 बार के मुंतखब वज़ीर आज़म और बेटी को कैद करके इलेक्शन से रोका गया। तमाम इदारे अपने लोगों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करते हैं। सियासतदान एक दूसरे के खिलाफ कार्रवाइयाँ करते हैं। असद उमर बोले, माजी में सियासी जमातें एक दूसरे की चोरियों को तहफ़्फ़ुज़ देती रहीं। जज पूछते थे, मियाँ साहब क्या हुक्म है? हम हाथ उठाने की ज़रूरत नहीं, अपोजिशन को सियासी कुट पड़ रही है। मुराद सईद ने कहा अदलिया पर हमला आवर और मर्जी के फैसले कराना नून लीग की पहचान है। 17 तारीख को मरियम नवाज का केस लगा है, इसलिए मुतनाज़ खबर लगवाई गई। हर पेशी से पहले ये बयानिया खेलते हैं। मुराद सईद खिताब करने खड़े हुए तो अपोजिशन ने फिर शोर मचा दिया, कोरम की निशानदेही भी कर दी। नून लीग अदालतों पर असरअंदाज होने के हवाले से तारीख रखती है। सियासी माफिया अपने केसेस से बचने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। वज़ीर आज़म इमरान खान का हुकूमती रहनुमाओं के इजलास में इजहार ख्याल, कहा मुस्लिम लीग नून ने हमेशा रियासती इदारों पर हमला किया। इजलास में वज़ीर आज़म को साबिक जज के बयान हलफी के मामले पर ब्रीफिंग दी गई। शहजाद अकबर ने कहा बज़ाहिर लगता है इस प्लान के पीछे मुस्लिम लीग नून है। बयान हलफी का मकसद नून लीगी कायदीन के खिलाफ केसेस को मुतनाज़ बनाना है। बैरिस्टर अली जफर ने कहा अदालती कार्रवाई पर असरअंदाज होने पर तौहीन अदालत बनती है। नून लीग अपने ही बनाए जाल में फंस जाएगी। न शमीम झूठ बोल रहे हैं तो बदतरीन सजा दी जाए। अगर ये सच है तो साकिब निसार की जगह जेल है। शाहिद खाकान अब्बासी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा नवाज शरीफ जेल जा सकता है तो साकिब निसार क्यों नहीं? चीफ जस्टिस को इलेक्शन में मुदाखलत का इख्तियार नहीं। मरियम नवाज ने ट्वीट किया उस शख्स से डरना चाहिए जो सब्र करे और अपना फैसला अल्लाह पर छोड़ दे। इसमें जालिमों के लिए बहुत बड़ा सबक है। शहबाज शरीफ कहते हैं नवाज शरीफ और मरियम नवाज को निशाना बनाने की साजिश बेनकाब हुई। सच सामने आना अवाम में नवाज शरीफ और मरियम की बेगुनाही का एक और सबूत है। उम्मीद है अदालत नून लीगी रहनुमाओं को भी बुलाएगी। फवाद चौधरी का कहना है खुद नोटिस के बाद लीगी रहनुमाओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। वफाकी वजीर इत्तलात ने राना शमीम के बयान को मज़हका खेज करार दे दिया। शहबाज गिल ने कहा जज राना शमीम ने ये राज इतने सालों तक छुपा कर क्यों रखा? सबसे पहले तो जज पर मुकदमा होना चाहिए। राना शमीम को अचानक ख्वाब की वजह मरियम सफदर की 17 तारीख की अपील है।
فاروق حبیب بولے، نون لیگ نے عدلیہ پر حملے کی تاریخ دہرائی ہے، ان کا شرمناک چہرہ پھر قوم کے سامنے آیا ہو گیا۔ ماہر قانون اعتزاز احسن کہتے ہیں، رانا شمیم کے بیان حلفی کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ بیان حلفی بازار میں لے کر گھوموں یا میڈیا کو دے دوں، کوئی حیثیت نہیں۔ پروگرام آف دی ریکارڈ میں گفتگو۔ رانا شمیم کا بیان حلفی متنازع ہو گیا۔ لندن میں بیان حلفی جمع کرایا، پاکستان میں کوئی ریکارڈ نہیں۔ ARY نیوز کی تحقیق میں پتہ چلا، نواز شریف کی میڈیکل رپورٹس رانا شمیم کا بیان نوٹرائز کرنے والا ایک ہی ہے۔ نوٹرائز کرنے والے چارلز ڈاسٹن نے ARY نیوز سے گفتگو میں کہا کہ میرا وہی کام ہے جو کسی نوٹری پبلک کا ہوتا ہے۔ رانا شمیم نے جو کہا وہ بیان نوٹرائز کیا۔ رانا شمیم کا حلف نامہ سچ ہے یا جھوٹ ہمارا کام نہیں۔ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بدھ کو دوپہر 2 بجے طلب کر لیا گیا۔ وزیر اعظم عمران خان کی اتحادیوں سے ملاقات کے بعد اعلان۔ فواد چودھری کا کہنا ہے، اتحادیوں کے تحفظات دور کر دیے گئے۔ شیخ رشید نے بتایا، وزیر اعظم نے اتحادیوں کے تمام سوالوں کے خود جواب دیے۔ مشترکہ اجلاس میں قانون سازی میں تمام اتحادی ہمارا ساتھ دیں گے۔ مسلم لیگ ق کا اجلاس، حکومت کی حمایت جاری رکھنے کا فیصلہ۔ چودھری پرویز الہی نے منظوری دی۔ مونس الہی نے کہا، ق لیگ مشترکہ اجلاس میں قانون سازی کو سپورٹ کرے گی۔ متحدہ اپوزیشن کا حکومتی قانون سازی کا ڈٹ کر مقابلہ کرنے کا عزم۔ مشترکہ اجلاس بلانے پر تمام اراکین کی حاضری یقینی بنانے کا فیصلہ۔ ارکان کا کہنا ہے، مشترکہ اجلاس بلانے کی باتیں ثبوت ہیں، حکومت کی نیت کالی ہے۔ حکومت کی طرف سے غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے۔ حکومت کا منفی رویہ ملک کو انارکی، افراتفری اور انتشار کی طرف لے جا رہا ہے۔ ہر معاملے پر اپوزیشن نے ذمہ داری، سنجیدگی اور قومی مفاد میں کردار نبھایا۔ نیازی حکومت عوامی اور قومی امور میں سنجیدہ اور مخلص نہیں۔ شہباز شریف کے اپوزیشن رہنماؤں سے رابطے، کہتے ہیں اپوزیشن حکومتی اتحادیوں کے موقف نے حکومت کو پسپائی پر مجبور کیا۔ PDM اسٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس 22 نومبر کو طلب۔ حکومتی متنازع قوانین کو سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے کے لیے تجاویز تیار کی جائیں گی۔ ناظم جوکھیو قتل کیس کے مدعی اور وکلاء کا تفتیشی ٹیم پر عدم اعتماد کا اظہار۔ مدعی افضل جوکھیو نے ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ سے ملاقات میں پولیس کی تحقیقاتی ٹیم کو جانبدار قرار دے دیا۔ افضل جوکھیو نے کہا، پولیس تفتیش میں ملزمان کا دفاع کر رہی ہے، گرفتار ملزمان کو پولیس پروٹوکول دیا جا رہا ہے۔ ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ کی JIT کی تشکیل کی یقین دہانی۔ وزیر اعلیٰ کی منظوری کے بعد JIT تشکیل دینے کا نوٹیفیکیشن جاری ہوگا۔ وزیر اعظم نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کی تجویز مسترد کر دی۔ وزارت خزانہ نے پیٹرول اور ڈیزل پر 5 روپے بڑھانے کی تجویز دی تھی۔ 16 نومبر سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں برقرار رہیں گی۔ نوٹیفیکیشن جاری۔ وزیر اعظم نے ہدایت کی، سیلز ٹیکس کی ایڈجسٹمنٹ کا معاملہ کابینہ کو بھیجا جائے۔ کراچی کی صدر کوآپریٹو مارکیٹ میں آگ لگنے کی تحقیقات کے لیے کمیٹی قائم، 15 دن میں رپورٹ دے گی۔ آتش زدگی سے 200 سے زائد دکانیں جل گئیں۔ دکانداروں کا فائر بریگیڈ تاخیر سے پہنچنے کا الزام۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضی وہاب کا کہنا ہے، دکانداروں کے نقصان کا اندازہ ہے، ہر چیز کا ملبہ اداروں پر نہ ڈالیں۔ MQM پاکستان نے معاملہ قومی اسمبلی میں اٹھا دیا۔ اسامہ قادری نے کہا، شک ہے کوآپریٹو مارکیٹ میں آگ لگی نہیں، لگائی گئی۔ وفاق نے 52 فائر ٹینڈر صوبے کے حوالے کیے مگر وہ نظر نہیں آئے۔ اسلام آباد میٹرو اسٹیشن سے ملنے والی بچی کے لواحقین کا پتہ چل گیا۔ 12 سال کی صالحہ والد کے ساتھ گولڈرا دربار گئی تھی۔ والد نے بیان دیا کہ دربار پر سو کر اٹھا تو بچی غائب تھی۔ بچی کی لاش سے متعلق بھائی نے اطلاع دی۔ پولیس کا کہنا ہے، بچی کو زیادتی کے بعد قتل کر کے میٹرو اسٹیشن واش روم میں پھینک دیا گیا تھا۔ مشکوک افراد کا DNA سیمپل فورنسک کے لیے بھیج دیا گیا۔ لاہور میں فضائی آلودگی برقرار، موت کے باعث شہریوں کا سانس لینا بھی دشوار۔
لاہور میں اینٹی اسموگ اسکواڈ قائم کر دیا گیا. ترجمان پنجاب حکومت حسان خاور کہتے ہیں لاہور میں اسموگ کو آفت قرار دیا گیا ہے. جو لوگ کوڑے کو آگ لگا رہے ہیں ان کے خلاف بھی جرمانے کیے جا رہے ہیں. آئی سی سی نے T20 ورلڈ کپ کی ٹیم کا اعلان کر دیا. پاکستان کے بابر اعظم ٹیم آف دی ٹورنامنٹ کے کپتان شاہین آفریدی 12ویں کھلاڑی ہیں. بھارت کا کوئی کھلاڑی ٹیم میں شامل نہیں. ARY نیوز اور پاکستان کے لیے بڑا اعزاز. ورلڈ کپ کے بہترین کھلاڑی اور ٹیم کا انتخاب کرنے والی جیوری میں ARY نیوز کے نمائندہ خصوصی کھیل شاہد ہاشمی بھی شامل تھے. دورہ بنگلہ دیش کے لیے قومی ٹیسٹ اسکواڈ کا اعلان. امام الحق، بلال آصف اور کامران غلام کی اسکواڈ میں واپسی. عمران بٹ، شاہ نواز دہانی، حارث رؤف اور یاسر شاہ اسکواڈ میں شامل نہیں. 20 رکنی اسکواڈ کی قیادت بابر اعظم کریں گے. قومی کرکٹ ٹیم نے ڈھاکہ میں پریکٹس کا آغاز کر دیا. بنگلہ دیش کے خلاف T20 سیریز کا آغاز 19 نومبر سے ہوگا. 2 ٹیسٹ میچ بھی کھیلے جائیں گے. اور متحدہ عرب امارات میں 10 گرام سونے کی قیمت 2210 درہم ہو گئی. 1 گرام سونا 221 درہم. 1 ملی گرام سونا 22 فلس کا ہے. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arynews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.